إن الحمد لله إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليمًا كثيرًا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. قال الله جل شأنه في كتابه المجيد: واصبر نفسك مع الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه ولا تعد عيناك عنهم تريد زينة الحياة الدنيا ولا تطع من أغفلنا قلبه عن ذكرنا واتبع هواه وكان أمره فرطا. قبل احترام حاضرين جمعة، معزز خواتين ملت، تمام تعریفیں بڑائی کبریائی اسی اکیلے اللہ کے لیے لائق و زیبہ ہے جس نے ہم تمام پر اپنی نعمت رحمت نازل فرمائی. بعدہ درود و سلام ہو نبی خدا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات مبارکہ پر، جن پر درود و سلام اللہ کی رحمتوں برکتوں کے حصول کا ایک بہترین ذریعہ ہے. صلی اللہ علیہ وعلی آلہ وصحبہ وسلم تسلیما کثیرا. معزز حاضرین، خطبہ حاجت کے بعد میں نے سورہ کہف کی ایک آیت کا آپ کے سامنے تلاوت کی جس میں اللہ تعالیٰ اپنے نبی سے خطاب کرتے ہوئے اور ساتھ ہی ساتھ تمام امت مسلمہ سے خطاب کرتے ہوئے فرماتے ہیں: وَاصْبِرْ نَفْسَكَ مَعَ الَّذِينَ يَدْعُونَ رَبَّهُمْ بِالْغَدَاتِ وَالْعَشِيِّ، کہ آپ اپنے آپ کو ان لوگوں کے ساتھ روکے رکھیے، صبر کے ساتھ آپ ان لوگوں کے ساتھ رہیے جو صبح شام اپنے رب کو پکارتے ہیں، اپنے اللہ کو پکارتے ہیں.
اور ان کا مقصد اللہ کی رضا مندی حاصل کرنا، اللہ کی خوشنودی چاہنا ہوا کرتا ہے. وَلَا تَعْدُ عَيْنَاكَ عَنْهُمْ تُرِيدُ زِينَةَ الْحَيَاةِ الدُّنْيَا، دنیاوی آرام اور دنیاوی زیب و زینت کی خاطر اپنی توجہ کو، اپنی آنکھوں کو ان سے آگے لے جا کر دنیا داروں کی طرف، دنیا پسندوں کی طرف مت دیکھیے. جن کی زندگی کا مقصد دنیاوی زندگی کی آزمائے، دنیاوی زندگی کی آرائشیں، آسائشیں اور دنیاوی زندگی کا ساز و سامان ہوا کرتا ہے. وَلَا تُطِعْ مَنْ أَغْفَلْنَا قَلْبَهُ عَنْ ذِكْرِنَا، اور جن لوگوں کو ہم نے اپنے ذکر سے غافل کر دیا ہے، اے نبی آپ ان کی اطاعت مت کیجئے، ان کی پیروی مت کیجئے. اور جنہوں نے اپنی نفسانی خواہشات کی پیروی کی ہے ان کی اطاعت میں نہ رہیے، ان کی اتباع میں نہ جائیے. اور وہ لوگ وَكَانَ أَمْرُهُ فُرُطًا، کہ جن کی زندگی کا معاملہ ہی راہ اعتدال سے ہٹا ہوا ہے، صراط مستقیم سے ہٹا ہوا ہے، دنیاوی زندگی میں غلو کا وہ شکار ہو چکے ہیں. اس آیت میں اللہ تعالی نے چار چیزوں کا ذکر کیا ہے. سب سے پہلی چیز کہ ایک مسلمان کو کن لوگوں کے ساتھ رہنا چاہیے، اس کی صبح و شام کن لوگوں کے ساتھ ہو، اور دوسرا جو لوگ دنیا پر مرتے ہیں، دنیا کے لیے زندگی گزارتے ہیں، ان لوگوں کی طرف نہ دیکھنے کی ترغیب دلائی گئی، اور تیسرا جن کے دلوں کو اللہ نے غافل بنا دیا ہے ان کی اطاعت سے منع کیا گیا، اور چوتھا جن لوگوں نے نفسانی خواہشات کی پیروی میں اپنے آپ کو لگا لیا ہے ان کے ساتھ رہنے، ان کی اتباع کرنے سے منع کیا گیا. تو اس آیت میں اللہ تعالیٰ نے دنیاوی زندگی کی کامیابی کے راستے بیان کیے ہیں. اگر ہم چاہتے ہیں کہ ہماری دنیاوی زندگی سکون و اطمینان کی اور برکت والی زندگی گزرے تو ہمیں خاص طور پر اس بات کا خیال رکھنا چاہیے کہ ہماری سنگت ان لوگوں کے ساتھ ہو، ہم ان لوگوں کے ساتھ اٹھیں بیٹھیں، ان سے ہماری دوستی ہو، اور رشتے ہم ان لوگوں سے مضبوط رکھیں جن کی زندگی کا مقصد اللہ کی رضا مندی، اللہ کی محبت، اللہ کو چاہنا، اور جو صبح و شام اللہ کو یاد کرتے ہیں ان لوگوں کے ساتھ ہمیں رہنے کا اللہ تعالیٰ نے حکم دیا ہے. معزز حاضرین، یہ قوموں کی سنت رہی ہے، یہ قوموں کا طریقہ رہا ہے کہ جب کبھی کسی نبی نے آ کر کے توحید کی طرف بلایا، دین کی طرف دعوت دی، تو وہ لوگ جنہیں اللہ نے قوم میں مالدار، یعنی جنہیں اللہ نے قوم میں سرکردہ مقام دے رکھا ہے، وہ عام طور پر نبیوں کی دعوتیں قبول نہیں کرتے. اور جو طبقہ اپنی فطرت پر ہو، قلب سلیم جن کے پاس ہو، اور جو طبقہ اپنے آپ کو دنیا میں بہت زیادہ مصروف نہ رکھا ہو، دنیا کی سرداری، دنیا کی محبت نے جن لوگوں کو غافل نہ کیا ہو، ایسا طبقہ، ایسے لوگ بہت جلد نبیوں کی دعوتوں کو قبول کر لیا کرتے تھے. سب سے پہلے رسول نوح علیہ السلام سے لے کر کے آخری رسول محمد علیہ السلام
ان سب کی سیرتوں میں آپ پڑھ لیں. ہر قوم نے یہی اپنے نبی سے مطالبہ کیا، ہر قوم نے اپنے نبی سے یہی کہا کہ تمہارے آس پاس جو غریب لوگ ہیں، جو محتاج لوگ ہیں، فقیر لوگ ہیں، جن کی حالت قابل ذکر نہیں ہے، وہ سبب ہیں جن کی وجہ سے ہم ایمان قبول نہیں کرتے، اسلام قبول نہیں کرتے، وہ سبب ہیں جن کی وجہ سے ہم ہدایت کی بات نہیں مانتے. قالوا انؤمن لك واتبعك الارذلون. قوم نوح نے نوح علیہ السلام سے کہا کہ ان رذیل لوگوں نے تمہاری اتباع کر لی تو ہم کیسے تم پہ ایمان لا لیں گے، اور ان سے یہ مطالبہ کرتے کہ ان کو ہٹا دو تو ہم آئیں گے، ان کو ہٹا دو تو ہم آئیں گے. لیکن یہ صرف محض جھوٹے دعوے تھے، یہ غلط قسم کے دعوے تھے. نبی نے صاف طور پہ کہہ دیا کہ وما انا بطارد المؤمنین، میں مؤمنوں کو اپنے سے جدا نہیں کر سکتا، میں اپنے سے دھتکار کے ان کو الگ نہیں کر سکتا. ان حسابهم الا علی ربی لو تشعرون، ان لوگوں کا حساب و کتاب میرے رب پر ہے، اگر تم احساس رکھتے ہو تو تم سمجھ پاؤ گے. اور نبی کریم علیہ السلام کے ساتھ بھی ایسا ہی معاملہ تھا. وہ کہا کرتے تھے کہ جو غلام قسم کے لوگ، اے نبی، اے محمد تمہارے ساتھ ہیں، ان کو ہٹاؤ تو ہم اسلام قبول کر لیں. تو اللہ نے ان سے کہا، اللہ کے نبی سے خطاب کرتے ہوئے کہا، وَلَا تَطْرُدِ الَّذِينَ يَدْعُونَ رَبَّهُمْ بِالْغَدَاتِ وَالْعَشِي، کہ جو صبح شام اللہ کی یاد میں لگے ہیں انہیں آپ اپنے سے دھتکار کے الگ مت کیجئے. مَا عَلَيْكَ مِنْ حِسَابِهِمْ مِنْ شَيْءٍ وَمَا مِنْ حِسَابِكَ عَلَيْهِمْ مِنْ شَيْءٍ فَتَطْرُدَهُمْ فَتَكُونَ مِنَ الظَّالِمِينَ. ان کا حساب و کتاب تم پہ نہیں ہے، تمہارا حساب ان کے ساتھ نہیں ہے، کہیں ایسا نہ ہو کہ تم ان کو جھڑک کر کے ظالم نہ بن جاؤ. اللہ کے نبی علیہ السلام نے کچھ دیر کے لیے ایک موقع پر رؤسائے قریش، کفار قریش جو ان کے بڑے بڑے رؤسا تھے، ان لوگوں کی طرف توجہ کی، یعنی وہ نبی جن سے اللہ تعالیٰ بے پناہ محبت کرتا ہے، جن کی ایک دعا پر اللہ تعالیٰ دعاؤں کی قبولیت کو فوری ڈال دیتا ہے. وہی اللہ تعالیٰ جب اللہ کے نبی کے اس سلوک کو دیکھا کہ اللہ کے نبی کفار قریش کے بڑے بڑے سرداروں کے ساتھ بیٹھ کے دعوت کا کام کر رہے ہیں، ان کو دین کی دعوت دے رہے ہیں، اتنے میں ایک نابینا صحابی عبداللہ ابن ام مکتوم رضی اللہ عنہ اللہ کے نبی کے پاس آ جاتے ہیں، نابینا، دیکھ نہیں پاتے سامنے کون ہیں، کس کے ساتھ بیٹھے ہیں، آ کر کے اللہ کے نبی سے کہتے ہیں، علمنی مما علمک اللہ، اللہ نے جو تمہیں سکھایا مجھے کچھ سکھا دو، میں سیکھنا چاہتا ہوں، کچھ بھلی باتیں بتا دو. اللہ کے نبی دعوت کے کام میں مصروف ہیں، کفار قریش کے سرداروں کے ساتھ محو گفتگو ہیں. یہ صحابی آگئے، ان کو دیکھ کر کے اللہ کے نبی کی پیشانی پر بل آ گئے، آپ کا چہرہ تھوڑا سا بدل گیا، آپ نے ان کے آنے کو ناپسند کیا، صرف اتنا ہونا تھا کہ اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید کی ایک مکمل سورت نازل کر دی، عبس وتولى ان جاءه الاعمى، کہ اے نبی آپ کا کیا ماجرا ہے کہ آپ کا چہرہ بدل گیا، آپ ان کی طرف سے توجہ ہٹا لیے ہیں، اس اندھے آدمی کی طرف آپ کی توجہ نہیں ہے. یعنی اللہ تعالیٰ نے نبی کریم علیہ السلام کو سرزنش کی، گویا اللہ تعالیٰ نے اللہ کے نبی کو مختصر سی ڈانٹ دی. وجہ کیا تھی؟ یہی کھوکھلا دعویٰ کہ کفار قریش، رؤساء قریش، قوم کے سرکردہ لوگ، قوم میں حیثیت و مقام رکھنے والے، قوم کے مالدار لوگ،
اللہ کے نبی اس امید میں ہیں کہ کوئی ڈسٹرب نہ کرے تو میں ان کو دعوت دے دوں، ان کو دین کا پیغام سنا دوں. اور اتنے میں ایک آدمی، حقیر آدمی، صحابی کا جلیل، اسلام کے اعتبار سے بڑا مقام رکھنے والے، لیکن قوم میں اتنا بڑا مقام و مرتبہ ان کا نہ تھا، وہ آ گئے تو اللہ کے نبی کے چہرے کا رنگ بدل گیا، تو اللہ نے قرآن کی آیات نازل کر دی. اور اس آیت میں، اس سورہ کہف میں فرمایا وَاصْبِرْ نَفْسَكَ مَعَ الَّذِينَ يَدْعُونَ رَبَّهُمْ بِالْغَدَاتِ وَالْعَشِيِّ يُرِيدُونَ وَجْهَهُ، جو صبح شام اللہ کے ذکر میں لگے رہتے، اے نبی آپ اپنے آپ کو ان کے ساتھ رکھیے. یہی وجہ ہے نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام اصحاب صفہ کو بہت چاہتے تھے. اصحاب صفہ جو بڑے غریب و محتاج قسم کے لوگ تھے، آ کر کے مسجد نبوی کے چبوترے پہ بس گئے تھے، وہیں پہ وہ رہتے تھے. اللہ کے نبی ان کا خیال رکھتے، ان کے پاس جاتے، انہیں دین بتاتے، ان کے ساتھ بیٹھتے، کھانے پینے کا سامان ہوتا تو ان کے ساتھ شیئر کرتے، ان کو دے کر کے بھیجتے. اللہ کے نبی نے ان کا بہت زیادہ خیال رکھا. معزز حاضرین، یہ اللہ کے نبی کا سلوک، یہ اللہ تعالی کا فرمان، یہ نبیوں کی سنتیں ہمیں یہی بتاتی ہیں کہ ہماری صبح و شام، ہمارا اٹھنا بیٹھنا قوم کے مالداروں کے ساتھ، قوم کے رؤساء کے ساتھ، قوم کے بڑے لوگوں کے ساتھ ہونے کے بجائے اللہ کا نام لینے والوں کے ساتھ، اللہ کا صبح و شام ذکر کرنے والوں کے ساتھ ہونا چاہیے، اگرچہ کہ قوم میں، معاشرے میں، سوسائٹی میں وہ کوئی بڑا نام نہ رکھتے ہوں. اللہ کے ہاں ان کا بڑا نام ہے، اللہ کے ہاں ان کی بڑی عزت ہے، ان کا بڑا مقام ہے. یہی وجہ ہے کہ ایک مرتبہ صحابہ اللہ کے نبی کے ساتھ بیٹھے ہوئے تھے، اتنے میں ایک آدمی گزرا جو بڑی بہترین پوشاک، بہترین لباس، بہترین سواری اور بڑے ہی بہترین انداز سے وہ جا رہا تھا. اللہ کے نبی نے پوچھا کہ تمہارے معاشرے میں ان لوگوں کا کیا مقام ہے؟ تو صحابہ نے کہا کہ یا رسول اللہ، یہ مقام وہ رکھتے ہیں کہ اگر یہ کہیں جا کر کے کچھ کہنے لگے تو پوری قوم ان کی بات سننے لگے گی، یہ جا کر کچھ مانگ لے تو ان کی فوراً بات قبول کر لی جائے گی، یہ کہیں سفارشیں کر دے تو ان کی سفارشیں رد نہیں ہوں گی، یہ قوم کے سرکردہ لوگ ہیں، قوم میں بڑے باعزت ہیں. اللہ کے نبی سن کر کے خاموش ہو گئے. کچھ مزید دیر گزری، کچھ اور دیر گزری کہ اتنے میں ایک اور بندے کا گزر ہوا، ایک اور وہاں سے گزرے جو بڑی ہی خستہ حالت میں تھے، بالکل معمولی حالت میں تھے. اللہ کے نبی نے پوچھا کہ ان لوگوں کا تمہارے ہاں کیا مقام و مرتبہ ہے، سوسائٹی میں ان لوگوں کی کیا حیثیت ہے؟ تو صحابہ نے کہا کہ یہ تو یہ لوگ ہیں کہ کچھ بولنا چاہے تو کوئی ان کی سننے والا نہیں ہے، یہ کچھ مانگ لے تو کوئی ان کی بات قبول نہیں کرے گا، ان کی بات نہیں سنے گا، ان کو دے گا نہیں، اور اگر یہ سفارشیں کر دے تو ان کی سفارشیں رد ہو جائیں گی، رد کر دی جائیں گی، کوئی سفارش ان کی قبول نہیں کرے گا. تو نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے اس کے بعد کہا کہ دیکھو، یہ ایک آدمی ان جیسے آدمی اگر زمین بھر کے بھی آ جائے، دنیا بھر کے ویسے لوگ رہیں جو پہلے آدمی گزرا ہوا تھا، ان تمام کے مقابلے یہ ایک آدمی زیادہ افضل، زیادہ بہتر اور اللہ کو زیادہ محبوب ہے. معزز حاضرین، اعتبار اللہ کے ذکر سے ہوتا ہے، اللہ کے تقوی سے ہوتا ہے، اللہ کے ڈر سے ہوتا ہے. فرمایا اللہ تعالی نے انا خلقناکم من ذکر و انثی وجعلناکم شعوبا و قبائل لتعارفوا، کہ ہم نے آپ کو قبیلوں میں بانٹا، خاندانوں میں بانٹا، جبکہ سب کے سب ایک ہی مرد و عورت سے پیدا ہوئے ہو. پھر اللہ نے فرمایا ان اکرمکم عند اللہ اتقاکم، اللہ کے نزدیک تم میں سب سے زیادہ باعزت وہ ہوتا ہے جو سب سے زیادہ اللہ کا تقوی رکھنے والا ہو، اللہ کا ڈر رکھنے والا ہو. تو معزز حاضرین، آیت کا سب سے پہلا پیغام یہ ہے کہ ہم دینداروں کو حقیر نظر سے نہ دیکھیں، اگرچہ کہ ان کے کپڑے معمولی کیوں نہ ہوں، اگرچہ کہ ان کا رہن سہن معمولی سا کیوں نہ ہو. اللہ کا نام لینے والے، اللہ کا ذکر کرنے والے، اللہ کی رضا چاہنے والے، صبح شام اللہ کی یاد میں گزارنے والے،
ان لوگوں کو ہمیں اپنی سنگت پر رکھنا چاہیے، ان لوگوں کی دوستی ہمارے ساتھ ہونی چاہیے، اور ہو سکتا ہے آپ کا نفس، ہو سکتا ہے آپ کی اپنی سوسائٹی میں پہچان، ہو سکتا ہے آپ کے اپنے دوست، آپ کا اپنا گھرانہ ایسے لوگوں کے ساتھ ملنے سے روکے. اسی لیے اللہ کے نبی نے، اللہ تعالی نے فرمایا واصبر نفسك، اپنے آپ کو باندھ کے رکھو، ہو سکتا ہے کہ من آپ کا ان کو چھوڑ کے جانا چاہے، ہو سکتا ہے دوست آپ کو ان سے ملنے پر غلط سلط کہنے لگے، معاشرے میں آپ کی عزت کم ہوتی آپ کو نظر آنے لگے، لیکن ان سب سے ہٹ کر کے اصبر نفسك، اللہ تعالی نے کہا کہ اپنے آپ کو باندھ کے رکھو. صبر کہتے ہیں باندھنے کو. تو معزز حاضرین، کوشش اس بات کی ہو کہ جو اللہ کا نام لینے والے ہیں، اللہ کا ذکر کرنے والے ہیں، ان لوگوں کے ساتھ اپنے آپ کو رکھنا چاہیے، اپنی دوستی، اپنا اٹھنا بیٹھنا، اپنا ملنا جلنا ان لوگوں کے ساتھ ہو، ورنہ طبیعتیں بہت جلد دوسروں سے عادتوں کو چوری کر لیتی ہیں، انسان کو اس کا پتہ بھی نہیں چل پاتا. صحبتیں اپنا بڑا اثر رکھتی ہیں، صحبتیں بڑا اثر رکھتی ہیں. اور جب آپ کو ایسے لوگوں کے ساتھ رہنا ہے تو آپ کو بھی اپنی عادت بدلنی ہوگی، آپ کو بھی اللہ کا ذکر صبح و شام کرنا ہوگا، آپ کو اپنی دنیا چلاتے ہوئے، اپنی مصروفیات کو رکھتے ہوئے، اپنے خاندانی فرائض کو انجام دیتے ہوئے، گھریلو ذمہ داریوں کو اٹھاتے ہوئے، اس بات کا خیال رکھنا چاہیے کہ صبح و شام آپ کی اللہ کے نام کے ساتھ ہو. وَلَا تَعْدُ عَيْنَاكَ عَنْهُمْ تُرِيدُ زِينَةَ الْحَيَاةِ الدُّنْيَا. مزید اللہ نے یہاں پہ یہ کہا کہ تم اپنی توجہ کو ان سے ہٹا کر کے دنیاوی زینت کی طرف مت لے جاؤ، ہو سکتا ان سے اچھے لوگ تمہیں دکھائی دیں گے، ہو سکتا ان سے زیادہ مالدار لوگ تمہیں دکھائی دیں گے، ہو سکتا ان سے اچھا پہننے رہنے سہنے والے تمہیں دکھائی دیں گے. ان کی طرف توجہ نہ کرو، ان کی طرف آنکھیں نہ اٹھا کے دیکھو. کچھ ایسا ہی معنی اس حدیث میں آتا ہے جس میں نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ تم جب دنیاوی معاملات میں کسی کو دیکھو تو اس کو دیکھو جو دنیا میں تمہارے سے نچلے درجے پر ہو، مال کے اعتبار سے، حیثیت کے اعتبار سے، سہولتوں کے اعتبار سے تمہارے سے نیچے جو ہو اس کو دیکھو، اپنے سے اوپر والوں کو مت دیکھو، ورنہ اپنے کو اللہ نے جو نعمتیں دی ہیں اوپر والوں کو دیکھو گے تو کم لگنے لگیں گی، ناشکری تمہارے دلوں میں آ جائے گی. تُرِیدُ زِینَةَ الْحَيَاةِ الدُّنْيَا، دنیاوی رنگینیوں کو چاہتے ہوئے، ان اللہ کا ذکر کرنے والوں کی طرف سے توجہ ہٹا کر کے ان کی طرف توجہ نہ کرو. یہ راستہ اللہ تعالی نے ہمیں بتایا، یہ تعلیم اللہ تعالی نے ہمیں دی ہے. تو معزز حاضرین، دنیا اللہ نے ہمارے لیے پیدا کی ہے، دنیا کی نعمتیں ہمارے لیے حلال ہیں، حلال روزی سے آپ دنیا میں جتنی نعمتیں اپنے لیے حاصل کرنا چاہیں حاصل ضرور کر لیں، اسلام اس سے روکتا نہیں ہے. لیکن دنیا کی محبتوں کو دل میں بسانا، دین داروں پر دنیا داروں کو فوقیت دینا، دین کے کاموں کے مقابلے دنیا کے کاموں کو اہم سمجھنا، دنیا کے لیے دین کو قربان کرنا، دینی فرائض کو چھوڑ کر کے دنیاوی فرائض کی طرف آگے بڑھ کے اس میں کوتاہی کرنا، یہ تمام وہ چیزیں ہیں جس سے اس آیت میں اللہ تعالیٰ نے روکا کہ تُرِیدُ زِینَةَ الْحَيَاةِ الدُّنْيَا، دنیا کی زینت کو چاہتے ہوئے تم ان کو چھوڑ کر کے دنیا داروں کی طرف آگے نہ بڑھو. اور خاص طور پر تیسرا اور چوتھا حکم جو اللہ نے یہاں پہ ذکر کیا، وَلَا تُطِعْ مَنْ أَغْفَلْنَا قَلْبَهُ عَنْ ذِكْرِنَا وَاتَّبَعَ هَوَاهُ وَكَانَ أَمْرُهُ فُرُطًا، کہ وہ لوگ جن کے دلوں پر اللہ نے مہر لگا دی غفلت کی، غفلت کی زندگی گزارتے ہیں، غفلت کی زندگی گزارتے ہیں، ان کی اطاعت نہ کرو، ان کے ساتھ نہ رہو، ان کی بات نہ مانو، ان کے ساتھ نہ رہو، ان کا ساتھ نہ دو، ان کو اپنا دوست نہ بناؤ. جن کے دلوں پر ہم نے مہر لگا دیے، ہم نے غفلت کا شکار جن کو بنا دیا ہے، کبھی اپنے آپ کو ان لوگوں کے ساتھ نہ رکھو. وَلَا تُطِعْ مَنْ أَغْفَلْنَا قَلْبَهُ عَنْ ذِكْرِنَا. دیکھیے اللہ تعالیٰ نے یہاں پر قلب کا ذکر کیا، مَنْ أَغْفَلْنَا قَلْبَهُ عَنْ ذِكْرِنَا، جن کے دل کو ہم نے اللہ کے ذکر سے غافل کر رکھا ہے، اپنے ذکر سے غافل کر رکھا ہے. دل ہی تو اصل چیز ہے کہ جو سدھر جائے تو پورا بدن سدھر جائے، جو بگڑ جائے تو پورا بدن بگڑ جاتا ہے. اور قلب سلیم ہی قیامت کے دن کامیابی کی نشانی ہے.
اور جب دل اندھا ہو جائے تو انسان کو ہدایت ہدایت نہیں دکھائی دیتی، سچ سچ دکھائی نہیں دیتا، اچھائی اچھائی دکھائی نہیں دیتی، برائی برائی سمجھ میں نہیں آتی۔ جب دل اندھے ہو جاتے ہیں، آنکھیں اندھی نہیں ہوتی، فَإِنَّهَا لَا تَعْمَ الْأَبْصَارِ وَلَكِنْ تَعْمَ الْقُلُوبُ الَّتِي فِي الصُّدُورِ، سینوں میں جو دھڑکتے دل ہوتے ہیں یہ اندھے ہو جاتے ہیں، سر کی آنکھیں اندھی نہیں ہوتی۔ وَلَا تُطِعْ مَنْ أَغْفَلْنَا قَلْبَهُ عَنْ ذِكْرِنَا، جس کے دل کو ہم نے غفلت کا شکار کر دیا ہے آپ ان کی اطاعت مت کیجئے، جس کے نتیجے میں اتبع ہوا، وہ اپنی نفسانی خواہشات کی پیروی میں چل پڑا ہے۔ نہ اسے حلال و حرام کی تمیز ہے، نہ صحیح غلط کی تمیز ہے، بس وہ اپنی دنیا کو سوارنے، دنیا کو اپنی مزین کرنے، دنیا کو بہتر بنانے، اپنی نفسانی خواہشات جو آتی ہیں شریعت کا کوئی خیال کیے بغیر ان کے پیچھے لگ جاتا ہے۔ وَلَا تُطِعْ، اے نبی آپ ایسے لوگوں کی اطاعت مت کیجئے، ایسے لوگوں کی بات مت مانیے، ایسے لوگوں کے ساتھ مت رہیے۔ تو معزز حاضرین، اگر ہم اپنی زندگی میں کامیابی چاہتے ہیں، اس آیت کو اچھے طریقے سے سمجھ لیں، اس کو اپنی زندگی کا اصول بنا لیں، تو یاد رکھیں اللہ تعالیٰ زندگی کو کامیاب کر دیتے ہیں، اور اگر اس اصول سے غفلت کے ساتھ زندگی گزاریں گے تو یقیناً دنیا کی رنگینیاں ہمیں اللہ کے ذکر سے غافل کر دیتی ہیں، اور جو اللہ کے ذکر سے غافل ہو جائے وہ بہت بڑے خسارے کا شکار ہو جاتا ہے، بہت بڑے گھاٹے کا شکار ہو جاتا ہے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اس اصل کو، اس بنیاد کو، اس قاعدے کو جو اللہ نے اس آیت میں بیان کیا، اس کو سمجھ کر کے اپنانے کی توفیق نصیب فرمائے، اور اللہ تعالیٰ ہمیں ہر قسم کی غفلتوں سے محفوظ رکھے۔ آمین۔ أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم۔ الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد۔ معزز حاضرین، اس آیت کو سامنے رکھتے ہوئے ہم اپنی زندگیوں پر غور کریں تو بڑے افسوس کے ساتھ ہمارے اپنے معاشرے میں اللہ کا ذکر کرنے والے، اللہ کو یاد کرنے والے، اللہ کے دین کی حفاظت اور اس کے شعائر کی پابندی کرنے والے، ان لوگوں کا بہت بڑا مقام ہماری نظروں میں نہیں ہے۔ بڑے افسوس کے ساتھ اچھے اور برے کی پہچان کے لیے جو ہمارے پاس کرائٹیریا ہے وہ دنیا ہے۔ دنیا جس کے پاس ہو، جس کے کپڑے بہتر ہوں، جس کی پوشاک بہتر ہو، جس کا رہن سہن بہتر ہو، جس کی سواری بہتر ہو، وہی لوگ ہماری صحبت کے لیے ہم اختیار کرتے ہیں۔ بڑے افسوس کے ساتھ یہ ایک بڑی کڑوی حقیقت ہے، جبکہ اسلام ہمیں اس کے برعکس یہ سکھاتا ہے کہ آپ اپنے آپ کو ان لوگوں کے ساتھ رکھیں جو اللہ کا ذکر کرنے والے، اللہ کو یاد کرنے والے ہوا کرتے ہیں، اور ایسے لوگ ہمارے اپنی نظروں میں، ہمارے اپنے معاشرے میں کوئی بہت بڑا مقام نہیں رکھتے، ان کی عزت بڑی کم ہوتی ہے، بلکہ ایک اعتبار سے دیکھیں تو وہ لوگوں کے صدقات خیرات کے مستحق گردانے جاتے ہیں۔ دنیا بڑی کم ان کے پاس ہوتی ہے، دنیا بڑی مختصر ان کے پاس ہوتی ہے، اسی وجہ سے ان لوگوں کا کوئی مقام و مرتبہ ہماری نظروں میں نہیں ہوتا۔ اگر یہی ہمارا معیار رہے تو ہمارے اپنے نبی کے تعلق سے ان لوگوں کی کیا سوچ ہوگی جو یہ سوچ رکھتے ہیں کہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی زندگی عمومی طور پر فقر و فاقے میں گزری، عام طور پر آپ کی غذا،
کھجور اور پانی ہوا کرتی، اس کے علاوہ بہت کبھی کبھی کبھار آپ کوئی اور چیز کھا لیتے، گوشت کھا لیتے، کچھ اور کبھی کبھار کھا لیتے، ورنہ آپ کی زندگی کا گزران عام طور پر پانی اور کھجور پہ ہوا کرتا تھا. اور آپ کے اپنے کپڑے ہوں، آپ کا اپنا رہن سہن ہو، آپ کی اپنے صبح و شام ہو، یہ بالکل معمولی سے عام لوگوں کی طرح ہوا کرتی تھی. ازواج مطہرات کہتی ہیں کہ جب آپ اپنے گھر پہ ہوتے تو اپنے گھر کے کام کاج میں لگے ہوتے، کبھی اپنی چپل سیدھی کر لیتے، کبھی اپنا کپڑا سیدھا کر لیتے، گھر کے کام کاج میں لگے رہتے. یہ اللہ کے نبی کی زندگی تھی. معزز حاضرین، جب اللہ کے نبی ہرقل کو پیغام بھیجتے ہیں، ہرقل ابو سفیان کو بلاتا ہے، کچھ سوالات کرتا ہے. ان سوالوں میں سے ایک سوال یہ بھی تھا کہ یہ جو نبی آ کر کے نبوت کا دعویٰ کیا ہے، اس نبی کی بات کن لوگوں نے تسلیم کی ہے، کن لوگوں نے اس کی نبوت قبول کی ہے، دعوت قبول کی ہے؟ قوم کے معمولی قسم کے لوگوں نے، قوم کے رئیسوں نے، قوم کے مالداروں نے، بڑے لوگوں نے؟ ابو سفیان نے کہا کہ قوم کے معمولی قسم کے لوگوں نے اس کی اتباع کی ہے. تو ہرقل نے جواب میں کہا کہ ہاں، نبیوں کی دعوت ایسے ہی ہوتی ہے، نبیوں کی دعوت معمولی لوگ ہی پہلے قبول کرتے ہیں، انہی لوگوں کو حق پہلے سمجھ میں آتا ہے، وہی لوگ اللہ کے اس دعوت کو قبول کرتے ہیں. یہ تمام باتیں ہمیں یہ بتاتی ہیں کہ اگر ہمارے اپنے معاشرے میں دیندار لوگ ہیں، دیندار معمولی نظر آتے ہیں، پیسہ ان کے پاس نہیں ہے، رہن سہن ان کے پاس اتنا اچھا نہیں ہے، لباس ان کا اتنا مالدار والا قیمتی نہیں ہے، تو آپ اس کو معیار بنا کر کے ان کی عزت و تکریم کا معیار سمجھ بیٹھیں، بہت بڑی غلطی کر بیٹھیں گے، بہت بڑی غلطی ہوگی. یہی غلطی کفار قریش نے کی، یہی غلطی ہر نبی کی قوم کے سرکردہ اور بڑے بڑے مالداروں نے کی. معزز حاضرین، دینداروں کی اہمیت، دینداروں کا مقام و مرتبہ اللہ کے ہاں بڑا بلند ہے، اللہ کے ہاں بڑا بلند ہے. اس کو نظر میں رکھ کر کے اپنی زندگی کے، اپنی آخرت کے سدھار کے لیے ایسے لوگوں کے ساتھ تعلق رکھنا چاہیے. اپنے اخلاق ہمیں بدلنے کی ضرورت ہے، اپنی سوچ ہمیں بدلنے کی ضرورت ہے، اپنی ترجیحات کو ہمیں بدلنے کی ضرورت ہے، اپنی پریورٹیز کو ہمیں بدلنے کی ضرورت ہے. دنیا کو اپنی ترجیحات کا معیار نہ بنائیں، پیسے کو اپنی ترجیحات کا معیار نہ بنائیں، دنیاوی ساز و سامان کو، دنیاوی زیب و زینت کو اپنی ترجیحات کا، اپنی دوستیوں کا معیار نہ بنائیں. معیار ہو دینداری، معیار ہو سچائی، معیار ہو امانتداری، معیار ہو انسان کی سادگی، تب جا کر کہ آپ اپنے آپ کو دین پر پابند، دین کے پابند بنا پائیں گے، دین پر اپنے آپ کو رکھ پائیں گے. کیونکہ صحبتوں کا اثر یقینی طور پہ ہوتا ہے. کہا جاتا ہے کہ الصاحب صاحب، الصاحب صاحب، جس کے ساتھ آپ رہیں گے اس کی عادتیں آپ کے اندر سرایت کرنی ضرور ہیں. وَلَا تُطِعْ مَنْ أَغْفَلْنَا قَلْبَهُ عَنْ ذِكْرِنَا وَاتَّبَعَ هَوَاهُ، کہ آپ کبھی ان لوگوں کے ساتھ نہ رہیں، ان لوگوں کی بات نہ مانیں، ان لوگوں کی سنگت اختیار نہ کریں جن کے دل غافل ہو چکے ہیں. معزز حاضرین، اپنی ترجیحات کو بدلنے کی بڑی ضرورت ہے. اپنے ساتھیوں پر، اپنے ملنے جلنے والوں پر، اپنے بزنس پارٹنرز پر، جن کے ساتھ ہماری صبح شام ہوتی ہے، ان لوگوں پر ہمیں نظر دوڑا کر کے اپنے آپ کو ان لوگوں کے ساتھ رکھنے کی ضرورت ہے جو اللہ والے ہیں، اللہ کا نام لینے والے ہیں، اللہ کا ذکر کرنے والے ہیں، اور اللہ کو یاد کرنے والے ہیں، اللہ کی رضا چاہنے والے ہیں. ان لوگوں کے ساتھ رہنے کی کوشش کریں. اللہ تعالیٰ آپ کی دنیا کو بھی سدھار دے گا، آپ کے دین کو بھی استقامت پر باقی رکھے گا، آخرت کی کامیابی کے راستے آپ کے لیے کھول دے گا. اور وہیں پر یہ ذمہ داری بھی دینداروں پر آتی ہے کہ جو اللہ کا نام لینے والے ہیں وہ اپنے اخلاق کو، اپنے معاملات کو درست رکھیں، وہ ان دینداروں پر دھبا نہ بنے، وہ ان دینداروں اور ان لوگوں کے درمیان رکاوٹ نہ بنے کہ ظاہری طور پر اللہ، اللہ کا نام لینے والا، اللہ کا نام لینے والا، ہمیشہ آیتیں حدیثیں سنانے والا،
دین کی بات کرنے والا دنیا کی خاطر لوگوں کو دھوکہ دینے لگے، لوگوں کا مال لائٹنے لگے، لوگوں کے مال پہ نظر رکھے، لوگوں کو تکلیف پہنچائے، اس کا یہ عمل خیر کے راستے میں بہت بڑی رکاوٹ بنے گا، اور اس کی وجہ سے جتنے لوگ دینداروں سے دور بھاگیں گے، یہ ظاہری طور پر دکھائی دینے والا دیندار سب کے گناہوں کا مستحق ہوگا، قیامت کے دن سب کے گناہ اس کے سر پہ آئیں گے، کیونکہ یہ سبب بنا جس کی وجہ سے لوگوں نے دینداروں سے نفرت کی، لوگوں نے دینداروں سے اپنے آپ کو دور رکھا. معزز حاضرین، یہ ایک بڑی تلخ حقیقت ہے کہ جس طریقے سے آج کے مسلمان دین کی دعوت دینے والے ہوتے، اپنے اخلاق کے ذریعے غیر مسلموں کو اسلام کی طرف بلانے والے ہوتے، لیکن یہی مسلمان اسلام کی دعوت میں رکاوٹ بنے ہوئے ہیں، کیونکہ کئی مسلمان ایسے ہیں کہ جن کے اخلاق عام غیر مسلمانوں کے مقابلے میں معاملات میں بڑے بدترین اخلاق ہیں، دھوکہ دینے والے، دوسروں کے مالوں کو اینٹھنے والے، یہ بڑی رکاوٹ ہیں غیر مسلموں کے اسلام میں داخل ہونے کے. تو اس اعتبار سے جو آدمی خیر کے راستے میں رکاوٹ بنے، بھلائی کے راستے میں رکاوٹ بنے، تو اللہ تعالیٰ کی بڑی سخت پکڑ اس کی ہوگی، اور جو اس کی وجہ سے خیر سے رک جائیں گے ان سب کو تو گناہ ہوگا ہی، لیکن ساتھ میں اس پر گناہ ہوگا جس کی وجہ سے خیر رک گیا، خیر کی توفیق پانے والے راستہ بدل کر کے چلے گئے. تو معزز حاضرین، اللہ کا نام لینے والے، اپنے آپ کو دیندار ظاہر کرنے والوں پر ایک بہت بڑی امانت ہے، بہت بڑی ذمہ داری ہے کہ جیسے وہ ظاہر میں اپنے آپ کو دکھاتے ہیں، باطن میں بھی اپنے آپ کو ویسے ہی رکھیں. جیسے ظاہر میں اپنے آپ کو بڑے اللہ والے دکھاتے ہیں، حقیقت میں باطن میں اپنی خلوتوں میں، اپنے اکیلے میں اور اپنی دنیوی مفادات میں اللہ سے ڈرنے والے بنے، تب جا کر کے حقیقی معنوں میں فائدہ ہوگا، تب جا کر کے اللہ تعالی حقیقی معنوں میں انسان کو دنیا و آخرت کی کامیابی نصیب کرے گا. اللہ تعالی سے دعا ہے کہ اللہ تعالی ہمیں اپنی توفیق سے، اپنے فضل سے دین کا ماننے والا، صبح و شام اللہ کا نام لینے والا، اور دنیا کی رنگینیوں سے، دنیا کی زینتوں سے بہت زیادہ اپنے آپ کو مشغول نہ کرنے والا بنا کر کے محفوظ رکھے. اور اللہ تعالی ہمیں جب تک زندگی دے، اللہ تعالی ہمیں ایمان والی زندگی دے، اللہ تعالی ہمیں تقوی والی زندگی دے، اور اللہ تعالی ہمیں دین کا مقام سمجھ کر کے، دین کی پابندی کرنے والا بنا کر کے ہمیں زندگی دے، اور جب موت دے تو اللہ تعالی ہمارا خاتمہ بالخیر فرمائے، سوئے خاتمہ سے اللہ تعالی ہماری نجات فرمائے، اور اللہ تعالیٰ مرنے کے بعد جنت الفردوس میں ہمیں جگہ نصیب فرمائے. آمین. ربنا لا تؤاخذنا ان نسینا واخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا اصرا كما حملته على الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، انت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن الصحابة أجمعين وعنا معهم بعفوك وكرمك يا أكرم الأكرمين. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.